हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू दिस शो ऑन आईपीपीज। आज के शो में मैंने दानियाल को इनवाइट किया है क्रिटिकल एनालिसिस के लिए। इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स जो आजकल पाकिस्तान में हैं वो इन नेगेटिव वे लाइमलाइट में आए हुए हैं। तो इसके ऊपर बड़ी बहस चल रही है मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया में, पब्लिक सर्कल्स में, प्राइवेट सर्कल्स में। और इसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है व्यूअर्स के लिए, इसलिए हमने डिसाइड किया कि आपको इसको अच्छे तरीके से इस पर रोशनी डाल सकें कि ये क्या इश्यूज़ हैं, इसके सलूशंस क्या हैं, ये क्या चैलेंजेस हैं और आईपीपीज़ हैं क्या। तो सबसे पहले दानियाल ज़रा व्यूअर्स को ये बताइए कि ये इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स होते क्या हैं। जी सर, आईपीपीज जो हैं ये प्राइवेट कंपनीज होती हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती हैं और आपको नेशनल ग्रिड को बेच देती हैं। अब बेसिकली इनका मकसद ये होता है कि ये आपकी एफिशिएंसी बढ़ाएं, क्योंकि ऑब्वियसली गवर्नमेंट का जो सेक्टर होता है वो हर चीज़ खुद नहीं कर सकता। तो प्राइवेट कंपनीज जो होती हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट आउट करते हैं कि वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करें। इससे ये है कि एक एफिशिएंसी सिस्टम में बढ़ती है। और आजकल आपको पता है, क्योंकि पाकिस्तान में प्राइवेटाइजेशन के बहुत चर्चे हैं, तो प्राइवेटाइजेशन का भी एक बेसिक प्रिंसिपल ये है कि गवर्नमेंट शुड नॉट बी इन द बिजनेस ऑफ प्रोवाइडिंग सर्विसेज, इट शुड कॉन्ट्रैक्ट आउट दीज सर्विसेज। तो ये प्राइवेट कंपनीज होती हैं जो कि प्रोड्यूस करके आगे बेच देती हैं। ये प्राइवेट कंपनीज जो होती हैं इनका मकसद होता है कि एफिशिएंसी बढ़ाएं और नेशनल ग्रिड को सपोर्ट करें। और मैं आपको इसमें ये भी बता दूं कि जो पाकिस्तान में आजकल दो तीन बहुत फेमस आईपीपीज हैं। एक हब पावर प्लांट है, फिर एक हबको है, और फिर एक लकी इलेक्ट्रिक पावर कंपनी है। और पाकिस्तान में करंटली 60% ऑफ द टोटल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन इज प्रोड्यूस्ड बाय आईपीपीज। पाकिस्तान की टोटल डिमांड 41,557 मेगावाट है, जिसमें से 24,000 ऑलमोस्ट 25,000 मेगावाट आईपीपीज प्रोड्यूस करते हैं। तो ये इनका इंट्रोडक्शन। हिस्टोरिकली भी जरा थोड़ा सा बताइए आईपीपीज का मामला शुरू कब हुआ, क्योंकि सुनने में ये आता है कि 90s में जी ये आईपीपीज आए थे पाकिस्तान में। तो जरा थोड़ा हिस्ट्री वाइज थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए। जी सर, 94 में ओरिजिनली आईपीपीज का कॉन्ट्रैक्ट किया। बेनज़ीर भुट्टो उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थी, और उनकी उस टाइम लॉजिक ये थी कि उन्होंने एक कंट्री की एनर्जी पॉलिसी बनाई थी। उनकी ये फोकास्ट थी कि आगे डिमांड बहुत बढ़ेगी। और 90s में आपको याद होगा कि हम एक इंडस्ट्रियलाइजेशन की ड्राइव में जा रहे थे। तो कीपिंग इन माइंड दीज टू फैक्टर्स, इन्होंने जो फॉरेन कंपनीज हैं उनके साथ आईपीपीज के कॉन्ट्रैक्ट किए। अब आईपीपीज के कॉन्ट्रैक्ट जो थे वो डॉलर डोमिनेटेड टर्म्स में थे। उस टाइम ये दे वर टाइड टू द डॉलर रेट। उस टाइम शायद किसी को भी अंदाजा नहीं था कि उस टाइम डॉलर शायद 40-50 रुपीज़ का होगा, आज वो 280 का है। तो जैसे जैसे डॉलर टर्म्स बढ़ गए, वो पेमेंट उनकी उनकी बढ़ती गई। इसी तरह जब नवाज शरीफ उसके बाद आए 90s में, उन्होंने भी ये पॉलिसी कंटिन्यू की, क्योंकि उस टाइम बहुत लुक्रेटिव लग रही थी। हालांकि उस टाइम बहुत करप्शन के एलिगेशन थे कि किक बैक्स रिसीव किए हैं, बट उस टाइम इतनी इस पे हाइप नहीं थी। उस टाइम मोटिव ये था कि आप इलेक्ट्रिसिटी की एफिशिएंसी बढ़ाएं। फिर सर ये प्रोसेस चलता रहा। सी पैक जब स्टार्ट हुआ, सी पैक में भी आपको पता है कि एनर्जी के बहुत मैसिव एग्रीमेंट्स हैं। उसमें भी आईपीपीज को कॉन्ट्रैक्ट दिए गए चाइनीज आईपीपीज के साथ। और उस टाइम एक आपको याद होगा कि चाइना ने कहा था कि आईपीपीज के कॉन्ट्रैक्ट आपने वो ओपन नहीं करने, बिकॉज चाइना हमें शायद लोन्स कंसेशनरी रेट्स पे दे रहा था। तो दीज आईपीपीज के साथ ये इश्यूज चलते रहे, और अब जाके जो हैं वो आपको पता है कि इशू स्टार्ट हो गए हैं। तो ये इसकी एक ब्रीफ हिस्ट्री है। राइट। अच्छा, मेजर इश्यूज क्या हैं जो मेजर इश्यूज आजकल पब्लिक में डोमेन में डिस्कस हो रहे हैं, मीडिया में भी डिस्कस हो रहे हैं, वो जरा व्यूअर्स को हाईलाइट करें ताकि एग्जैक्टली हमें प्रिसाइसली ये पता चल सके कि ये, क्योंकि उसके बाद हमने सोल्यूशन की तरफ जाना है। जी जी और उसके लिए भी मैं आपसे इंसाइट्स लेना चाहूँगा कि हम वो जब आप इश्यूज हाईलाइट कर देंगे कि हम सोल्यूशंस कैसे प्रोवाइड करेंगे इन इश्यूज के। तो ज़रा दो चार जो मेजर इश्यूज हैं वो भी ज़रा अनकवर कीजिए। जी सर, बेसिकली गवर्नमेंट जिस रेट पे इलेक्ट्रिसिटी आईपीपी से लेती है और जिस रेट पे वो कंज्यूमर्स को देती है, उसमें बहुत फ़र्क होता है। फ़र्क बहुत सारे फैक्टर्स हैं, कुछ मैं आपको बता देता हूँ। एक तो है डिप्रिसिएशन। जैसे मैंने बात की कि आईपीपीज के कॉन्ट्रैक्ट डॉलर डोमिनेटेड टर्म्स पे हैं, तो डॉलर का रेट जैसे बढ़ेगा उतनी ही आपको आईपीपीज को पेमेंट ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो एक आपको पता है हमारी करेंसी ओवर द लास्ट 5-10 ईयर्स बहुत डिप्रिशिएट की है, इससे हमारी पेमेंट ज़्यादा होती है आईपीपी से। फिर हमारा इंटरेस्ट रेट बढ़ता है। जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाता है, इन्वेस्टर आता नहीं है। जब इन्वेस्टर नहीं आता तो आपको पेमेंट ज़्यादा करनी पड़ती है। इसके अलावा इंपोर्टेड फ्यूल, क्योंकि जो पावर जनरेशन होती है उसका फ्यूल इंपोर्ट होता है। हम जितना इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट पे फ़र्क पड़ता है और हमारी आईपीपीज की प्रोडक्शन पे फ़र्क पड़ता है। और फाइनली टैक्सेस।
آپ کو پتہ ہے اس بار بھی جو بجٹ آیا اس میں اتنے زیادہ ٹیکسز انکلوڈ ہوئے ہیں, مور ٹیکسز, مور کاسٹ آف الیکٹریسٹی پروڈکشن, اور جس سے اب بیسکلی ان فیکٹر سے ہوا یہ ہے کہ جو فائنل کنزیومر کو پرائز جاتی ہے وہ اٹ ہیز اسکائی راکٹڈ. اب ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ہم جو بجلی کا بل دیتے ہیں اس میں 60% آف دا بل از پیمنٹس ٹو آئی پی پی اینڈ ٹیکسز. ایک اور ایشو یہ ہے کہ آئی پی پی 60% جو ہیں وہ دے آر ناٹ ورکنگ, دے آر آئیڈل. ان کو بھی ہمیں کیپیسٹی لیکن وہ کیپیسٹی پیمنٹس کرنی پڑتی ہے, اور کرنی ہمیں اس لیے پڑتی ہیں بیکاز گورنمنٹ آف پاکستان نے ساورن گارنٹیز دی ہوئی ہیں. اس میں ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے. ساورن گارنٹیز کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنا ورڈ دیا ہوا ہے کہ ہم آپ کو کیپیسٹی پیمنٹس کریں گے irrespective آف واٹ یو آر producing. تو 60% آئیڈل ہیں. اب لوگوں کا ایک بہت یہ ایک ویلڈ پوائنٹ ہے کہ اگر ایک آئی پی پی نہیں چل رہا تو آپ کو پیمنٹ کیوں کرنی پڑے. ہم کانٹریکچوئل پھنس چکے ہیں اگریمنٹس میں جس کی وجہ سے یہ کرنی پڑتی ہے. تو نمبر 1 ایک تو ہمیں ہائی پرائس آف الیکٹریسٹی جنریشن ہے جس کی وجہ سے وہ ہے. سیکنڈ سر کانٹریکچوئل ڈسپیوٹس, جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے. اب کیونکہ اس میں ورلڈ بینک اور ساورن گارنٹیز انوالوڈ ہے, پاکستان کی گورنمنٹ آن اٹس اون یہ کینسل نہیں کر سکتی. اگر کینسل کرے گی سوری تو جو آئی پی پیز ہیں وہ ان کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس لے جائے گا, اور ریکارڈنگ میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ کیس پاکستان کے اگینسٹ کیا ہے. تو کانٹریکچوئل ڈسپیوٹس ہیں, اس سے اوور آل انرجی سیکٹر کی ایفیشنسی گر جاتی ہے. اور تیسرا سے لیگل ایشوز ہیں. obviously ہماری گورنمنٹ کے پاس پیسے نہیں ہیں, جب وہ پیسے لنگر آن کرتے ہیں تو ایک سرکلر ڈیٹ کا آپ کو پتہ سائیکل سٹارٹ ہو جاتا ہے. جب گورنمنٹ پے نہیں کرتی تو آئی پی پیز پروڈیوس نہیں کرتی تو ہمارے الیکٹریسٹی کا جو ایک سسٹم ہے وہ بیک اینڈ فورتھ چلتا رہتا ہے. تو یہ 3 ایشوز ہیں جس کی وجہ سے ہمیں جو کنزیومرز ہیں ان کو زیادہ الیکٹریسٹی پے کرنی پڑتی ہے, اور ہمارے پاور پلانٹس ہیں جو آئیڈل کیپیسٹی پہ ہیں. رائٹ. اب ذرا سولوشنز, کیونکہ آپ نے یہ اتنے سارے ایشوز ہائی لائٹ کیے ہیں, اتنے سارے چیلنجز ہائی لائٹ کیے ہیں, تو ذرا کائنڈلی سولوشنز بھی بتائیے. جی سر, سولوشن اس کے اتنا ایزی نہیں ہے بیکاز میں نے آپ کو کہا کہ اس میں ساورن گارنٹیز انوالوڈ ہیں, تو گورنمنٹ کی ناٹ آن اٹس اون ڈسکنیکٹ ود آئی پی پیز. سب سے پہلا اس کا لانگ ٹرم سولوشن ہے کہ آپ پروموٹ کریں رینیوبل انرجی. یہ جو آئی پی پیز ہیں یہ آپ کو پتہ ہے کول فاسل فیول پہ چلتی ہے, جو کہ انوائرمنٹل کے لیے اچھا نہیں ہے اور کاسٹ وائز بھی بہت ایکسپینسو ہے. تو سب سے پہلے سولر اور ونڈ کو پروموٹ کریں. ہمارے لیے اچھا یہ ہے کہ پاکستان میں ایمپل ریزروائرز ہیں سولر کے بھی ونڈ کے, تو سولر از انوائرمنٹل فرینڈلی اینڈ کاسٹ افیکٹو. نمبر 1 پروموٹ سولر انرجی. نمبر 2 ہمیں اپنا انرجی کا انفراسٹرکچر بیٹر کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے لائن لاسز بہت ہیں, ہمارے ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن لاسز بہت ہیں. تو ہم جو الیکٹریسٹی پروڈیوس کرتے ہیں ہم اس کی پیمنٹ وصول ہی نہیں کر سکتے. تو جتنے ہمارے سسٹم میں لوپ ہولز ہیں اتنا ہی ہمارے فائنل کنزیومر کو پے کرنا پڑتا ہے. تو انرجی انفراسٹرکچر اپڈیٹ کریں, اس کو بیٹر بنائیں, لائن لاسز کم کریں, پیمنٹس وصول کریں. سیکنڈ یہ, اور دوسرا یہ ہے کہ ریگولیٹری اوور سائٹ لے کے آئیں. ابھی فی الحال جو انرجی سیکٹر ہے اس کی ریگولیشن بہت ویک ہے, جس کی وجہ سے یہ لوپ ہولز بنے. تو بیسٹ پریکٹسز انوالو کریں, بورڈ آف ڈائریکٹرز چینج کریں, پروفیشنل لوگ لے کے آئیں جن کو کمپلیٹ اٹانومی دیں بٹ ان کو اکاؤنٹیبل بھی بنائیں. وی ول ہیو ٹو اسپینڈ سم منی بٹ ان دا لانگ رن دس ول پے آف. تو یہ 3 فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے وی کین امپروو اپون دا انرجی سیکٹر. گریٹ گریٹ گریٹ. تھینک یو سو مچ دانیال فار ان پیکنگ یہ آئی پی پیز کا ایشو. بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے ویورز. پاکستان انرجی کے حوالے سے بہت دیر سے اسٹرگل کر رہا ہے. پہلے تو انرجی اسکیرس کنٹری تھا, انرجی شارٹیج تھی, پھر سی پیک کے پاور پلانٹس لگے, اس سے بہت ساری انرجی کے اور انفراسٹرکچر کی جو باٹل نیکس تھیں ان کو ریموو کیا گیا. لیکن آئی پی پیز کے ساتھ جو کانٹریکچوئل اوبلیگیشنز ہیں پاکستان کی, جو آلموسٹ 30 سال پرانی اب ہو گئی ہیں, کیونکہ دانیال نے آپ کو بتایا ہے کہ 1994 میں بے نظیر بھٹو کے پہلے دور میں یہ انیشیٹ کیا گیا آئی پی پیز کے ساتھ جو ایگریمنٹس تھے. اور کیونکہ ڈالر ٹرمز میں تھے, اور ایک تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے کیونکہ پاکستان کی کرنسی اوور اے پیریڈ بہت زیادہ ڈیپریشیٹ کر گئی ہے. اور دوسرا ایشو جو ہے وہ کیپیسٹی پیمنٹس کا ایشو, ارسپیکٹیو آف جیسے انہوں نے بتایا کہ آئیڈل ہیں, یعنی کہ بیکار پڑے ہیں, پوری اپنی کیپیسٹی پہ آپریٹ نہیں کر رہے, پھر بھی ان کو گورنمنٹ آف پاکستان نے ساورن گارنٹیز کے تحت پیسے دینے ہیں, کیونکہ یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے. اس پہ یہ ذمہ داری اس نے ایک قسم کا پرومس کیا ہوا ہے. ساورن گارنٹی پرومس ہوتا ہے ایک اسٹیٹ کا جو اس نے ساورنٹی کی بیسس پہ کیا ہوتا ہے اپنی, وہ کیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں سولر بھی ہم اس طرح پروموٹ نہیں کر پا رہے. سولر میں جو ریورس میٹرنگ کا کانسیپٹ ہے, جس میں نیٹ میٹرنگ بھی جس کو کہتے ہیں, اور بجلی بنا کے گرڈ میں ڈالی جاتی ہے, وہ اس پرائس پہ نہیں لی جا سکتی کہ جس پہ ہمیں کوئی جو نیشنل گرڈ سے سپلائی آ رہی ہے. کیونکہ اگر وہ اس پرائس پہ لی جائے گی تو ہمیں وہ مائنس کرنا پڑے گا بل کے اندر سے, اور گورنمنٹ آف پاکستان پھر شاید کیپیسٹی پیمنٹس نہیں کر سکے گی. سو ویورز, یہ ایک بڑی ہولسٹکلی ایک بہت ہی ویل پلانڈ
انرجی کی انٹرونشن چاہیے، چاہے وہ رینیویبل ریسورسز کے حوالے سے ہو، چاہے وہ پالیسی کے حوالے سے ہو کہ ہمیں کیسے اپنا انرجی مکس کو چینج کرنا ہے اور رینیویبل ریسورسز کی طرف لے کے جانا ہے نان رینیویبل ریسورسز سے. بہرحال یہ پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، پاکستان کی اکنامک ڈیولپمنٹ، فرسٹ اکنامک گروتھ کے لیے اینڈ ایونچولی اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے. Thank you for watching this video. Subscribe to our YouTube channel. Stay tuned for more Joint Tracks.